बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं 92 डिजिटल और मैं हूं मुफ्ती मोहम्मद फ़ारूक कादरी। सोशल मीडिया पर आजकल रेड काऊ और हैकल सुलेमानी का बहुत चर्चा हो रहा है। ये सुर्ख गाय क्या चीज़ है और इसका हैकल सुलेमानी के साथ क्या ताल्लुक़ है, एक बड़ी दिलचस्प कहानी है और उसके पीछे यहूदियों के मज़मूम मकासद और अगराज़ क्या हैं ये जानना भी हमारे लिए ज़रूरी है। और इसका उम्मत मुस्लिमा के मुस्तक़बिल के साथ, फ़लस्तीन के मुस्तक़बिल के साथ, मस्जिद अक़सा के मुस्तक़बिल के साथ क्या ताल्लुक़ है, ये बड़ी इम्पोर्टेंट बातें हैं। आज हम इनके हवाले से डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं इस वक्त जो गज़ा में ताज़ा तरीन सूरत हाल है उससे आपको थोड़ी सी आगाही दूँ और उम्मत मुस्लिमा का जो अफसोसनाक रवैया है उस पर कुछ बात कर लूँ। गुज़श्ता 7 महीनों से गज़ा में जुल्म व सितम और जबर व कहर के जो पहाड़ तोड़े जा रहे हैं उसके नतीजे में इस वक्त तक सरकारी आदाद व शुमार के मुताबिक 33,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं और गैर सरकारी आदाद व शुमार के मुताबिक ये तादाद 1 लाख के करीब है और अनगिनत और ला तादाद बच्चे, ख़वातीन, बुज़ुर्ग, जवान ज़ख्मी हैं। गज़ा के मज़लूमों के पास रहने को घर नहीं, खुले आसमान में ज़मीन पर पड़े हैं। लाशों को दफनाने के लिए ना वसाइल है ना मौका है। मुसलसल बमबारी में इतनी मोहलत भी नहीं कि वो अपने शुहदा की तदफीन कर सकें। अफसोस से कहना पड़ रहा है कि इस वक्त जानवर और परिंदे और शुहदा की लाशों को बम फोड़ रहे हैं। मज़लूमीन गज़ा के पास खाने पीने की अशिया नहीं, बहुत कसम पुरसी की हालत है। पूरी दुनिया मिलकर यहूदियों को असलहा और ग़ज़ाई अजनास की सूरत में ताउन कर रही है, जबकि पूरी उम्मत मुस्लिमा 57 इस्लामी ममालिक मिलकर गज़ा के मज़लूमों को एक कैन पानी भी नहीं पहुंचा सकते। इन मज़लूमों पर जो जुल्म तोड़ा जा रहा है, उम्मत मुस्लिमा की खामोशी मुजरिमाना है और इसके नताइज, इस गुनाह की सज़ा पूरी उम्मत मुस्लिमा को भुगतनी पड़ेगी। सुर्ख गाय और हैकल सुलेमानी, इस हवाले से जो यहूदी नज़रियात हैं उसको इज़राइल के सरकारी इदारे द टेम्पल इंस्टीट्यूट ने मुख्तलिफ़ मज़ामीन में, मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में ख़ुद ज़िक्र किया है। यहूदियों का ये अक़ीदा है कि हमारा मसीहा दज्जाल आएगा और उसके आने के बाद हम पार में आएंगे और पूरी दुनिया पर हम हुकूमत करेंगे। ये याद रहे कि जिस तरह हम इमाम महदी को अपना मसीहा और नजात दहिंदा समझते हैं कि उनके आने से दज्जाल अपनी मौत मरेगा और उम्मत मुस्लिमा ज़वाल से उरूज की तरफ आएगी, इसी तरह यहूदी दज्जाल को अपना मसीहा, अपना नजात दहिंदा, अपने उरूज का ज़रिया समझते हैं। उनका अक़ीदा ये है कि हमारा मसीहा दज्जाल आएगा तो हमें दुनिया पर हुक्मरानी और ताकत मुयस्सर आएगी। लेकिन दज्जाल तब आएगा जब दज्जाल के आने से पहले हैकल सुलेमानी की तामीर हो जाएगी। और हैकल सुलेमानी कहाँ तामीर होगा? ऐन जिस जगह इस वक्त मुसलमानों का क़िबला अव्वल मस्जिद अक़सा मौजूद है, ये वो जगह है जिस जगह वो हैकल सुलेमानी बनाना चाहते हैं। मतलब ये हुआ कि मस्जिद अक़सा को शहीद करेंगे और उसकी जगह हैकल सुलेमानी की तामीर करेंगे। लेकिन हैकल सुलेमानी की तामीर तब होगी जब उससे पहले वो एक मखसूस कुर्बानी ना कर दें जो उनके नज़रिए और अक़ीदे के मुताबिक कुर्बानी उनको गुनाहों से पाक करेगी। और वो कुर्बानी है
سرخ رنگ کی گائے کی قربانی۔ آپ جانتے ہیں کہ قرآن مجید میں سورہ بقرہ کے اندر جو بنی اسرائیل کا گائے والا قصہ ہے اس میں ایک گائے کا ذکر ہے۔ ویسی ہی گائے کی تلاش میں یہ لوگ تھے۔ اب یہ بڑی مدت سے گائے تلاش کر رہے تھے کہ وہ مکمل سرخ ہو اور اس میں ایک بال بھی کسی اور کلر کا نہ ہو۔ بالآخر ان کی وہ تلاش اختتام کو پہنچی اور امریکہ میں سے ٹیکساس سے انہیں وہ گائے مل گئیں۔ وہ انہوں نے ایک بھاری رقم کے معاوضے میں وہ گائے خریدیں اور اسرائیل لے کر آئے۔ ان گایوں کی یہ پرورش کرتے رہے اور ان کا سرکاری سیکیورٹی میں نگہبانی کرتے رہے اور ان گائے کی صحت کے خیال رکھنے کے لیے اعلیٰ ڈاکٹرز کی ٹیم مختص کی گئی جو ان کا شب و روز خیال کرتے ہیں۔ اس گائے کی ایک مخصوص عمر ہے، ان کے نزدیک 3 سال کی گائے ہو تو اس کی قربانی ہوگی۔ اب ان کی گایوں کی عمر 3 سال ہونے کے قریب ہے، تو اب کہا یہ جا رہا ہے کہ مسجد اقصیٰ کو شہید کیا جائے گا اور ہیکل سلیمانی کا جہاں دروازہ ہونا ہے اس جگہ پر سرخ رنگ کی گائے کو پہلے ذبح کیا جائے گا۔ ذبح کرنے کے بعد اس گائے کے گوشت کے ٹکڑوں کو، اس کی کھال کو، اس کے خون کو، اس کے سارے اعضاء کو جلایا جائے گا اور اس کی راکھ مخصوص یہودیوں کی ٹیمیں جنہوں نے اس تعمیر کی بنیادوں میں حصہ لینا ہے ان کے ابدان پر، اجسام پر ڈالی جائے گی اور ان کا نظریہ یہ ہے کہ وہ پاک پوتر ہو جائیں گے، پھر وہ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ ہیکل سلیمانی کی بنیادیں رکھیں اور اس کی تعمیر شروع کریں۔ اس طرح وہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کریں گے اور جب ہیکل سلیمانی کی تعمیر ہوگی تو ان کا کہنا یہ ہے کہ پھر ہمارا مسیحا دجال آ جائے گا اور ہم زوال سے عروج کی طرف چلیں گے اور ہم پوری دنیا پر قبضہ، حکومت اور اقتدار حاصل کریں گے۔ جناب والا، ان کے اس سارے منصوبے میں آپ نے سمجھ لیا ہوگا اور جان لیا ہوگا کہ یہ مسلمانوں کے حق میں کتنا خطرناک منصوبہ ہے۔ یعنی سب سے خوفناک بات یہ ہے کہ یہ جو غزہ کے اوپر چڑھائی کی گئی، اقوام متحدہ کی قراردادیں آ گئیں، پوری دنیا نے مذمت کر لی، لیکن اسرائیل جنگ نہیں روک رہا۔ وہ غزہ کے مظلوموں کو سرے سے مٹانا چاہتا ہے، اس لیے کہ وہ جانتا ہے کہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت اور مدافعت میں سب سے توانا آواز غزہ کے غیرت مند اور غیور مسلمانوں کی ہے۔ جب تک یہ رہے ہمیں اپنا منصوبے کو عمل درآمد میں لانے کی بڑی پرابلم پیش آئے گی، رکاوٹ پیش آ سکتی ہے۔ اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ پہلے غزہ کے مظلوموں کو سرے سے ختم کیا جائے، اور اسی تناظر میں وہ مسجد اقصیٰ کو شہید کر دیں گے اور پھر آگے جو وہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کرنا چاہتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ مسجد اقصیٰ کو شہید کرتے ہیں تو مسلم امہ کا رد عمل کیا ہوگا؟ تو اس حوالے سے بڑا واضح اوپینین میرا یہ ہے کہ امت مسلمہ ٹس سے مس نہیں ہوگی۔ جن کے سامنے بیت اللہ کی عزت اور حرمت سے زیادہ عزت رکھنے والے 32,000 سے زیادہ مسلمان غزہ میں شہید ہو گئے، امت مسلمہ کے کان پر جوں تک نہ رینگی تو محض ایک مسجد کی شہادت سے ان کو کیا ہوگا؟ محسوس بھی نہیں کریں گے۔ چند ایک مذمتیں اور زبانی جمع خرچ ہوگا اور پھر خاموشی اختیار کر لیں گے۔ اللہ ہی ہے جو ان ظالموں کو کسی نہ کسی بڑی آگ میں جھونک دے اور اپنا عذاب ان پر ڈال دے۔ میں یہ سمجھتا ہوں ممکن ہے اللہ رب العزت تیسری جنگ عظیم کے راستے کھول دے اور یہ کافر و مشرک آپس میں ہی لڑ لڑ کے مرنا شروع ہو جائیں، اور امت مسلمہ کا حال بھی کچھ اچھا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ ظلم دیکھ کر خاموش رہنا یہ بھی ظلم ہوتا ہے۔ اللہ پاک حضور کی امت پر رحم فرمائے اور ہمارے 57 اسلامی ممالک کے حکمرانوں کے ضمیر کو جگا دے۔ والسلام ورحمۃ اللہ۔